احمد علی میموریل ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام ڈاکٹر ناہیدہ سلطانہ کی تصنیف حیدرآباد میں اردو شاعری کا تنقیدی مطالعہ کی تقریب رسم رونمائی 18 جولائی کو منعقد کی جا رہی ہے۔ میڈیا پلس آڈیٹوریم میں منعقد اس تقریب کی صدارت پروفیسر اشرف رفیع کریں گے اور صدر نشین تلنگانہ اردو اکیڈمی مولانا عبد الرحیم انصاری مہمان خصوصی ہوں گے۔ معروف شعرا و دیگر اہم شخصیتیں بھی اس تقریب میں شرکت کریں گی۔